مرکزی میلاد کمیٹی کریم نگر کے زیر اہتمام جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ضمن میں عظیم الشان ریالی جلوس محمدیہ آج 11 بجے سے فرید بابا صدر مرکزی میلاد کمیٹی کریم نگر کی قیادت میں بمبئی اسکول سے ہوتے ہوئے منچریال چوراہا سول ہاسپٹل روڈ سے سوران مسجد پہنچ کر نماز ظہر ادا کرنے کے بعد تلنگانہ چوک پہنچا، جہاں پر گنگا جمنی تہذیب کا مظاہرہ دیکھا گیا۔ ایک ہی شہنشین پر مفتی ندیم الدین صدیقی، نائب صدر آل انڈیا علماء کونسل مولانا حافظ وقاری سید شاہ محمد قادری خطیب و امام مسجد کوٹلہ شیخان، برہمن سماج کے منگلم پلی سرینواس شرما، سکھ سماج سے پربندک کمیٹی سرجیت سنگھ، صدر قاضی احمد منقبت شاہ خان، سید اکبر حسین سابق چیئرمین اقلیتی مالیتی کارپوریشن، محمد عبدالصمد نواب سیکرٹری تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی، محمد غلام ربانی جنرل سیکرٹری مرکزی میلاد کمیٹی، محمد فیاض علی ریاستی سیکرٹری تلنگانہ مائنارٹیز امپلائیز سروس ایسوسی ایشن و دیگر بھی موجود تھے۔ جلوس کا اختتام پرام طور پر اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ جب کے سرکار تشریف لانے لگے جب کے سرکار تشریف لانے لگے حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا زندگی مل گئی اے علی ماں تیری گود میں آتے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ جشن آمد رسول